السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ سرگودا پاکستان میں تعینات، برطانوی ہائی کمیشن اراکین کی آر پی او سرگودا شار کمال صدیقی سے ملاقات۔ آر پی او سرگودا شار کمال صدیقی نے پاکستان میں تعینات ہونے والی برطانوی اراکین، جن میں چیری، اینی مائیکل، ہربرٹ اور مس کلارا نے ملاقات کی۔ آر پی او سرگودا نے ریجن کی سیکیورٹی صورتحال اور امن و امان قائم رکھنے کے لیے پولیس کی طرف سے کیے گئے انتظامات پر بریفنگ دی۔ انہوں نے کہا کہ تمام غیر ملکی شہریوں کو فل پروف سیکیورٹی مہیا کی جاتی ہے اور اس کے لیے تمام اقدامات کیے گئے ہیں۔ ترجمان سرگودا ریجن پولیس۔